استعمال کرو گے اس کے اندر تو ڈیفینیٹلی اچھے ہی بنے گا. تو میں اس کو یہاں پہ شیک بن گیا ہوا ہے, ابھی اس کو ڈالتے ہیں جی گلاسوں کے اندر. السلام علیکم ہماری یوٹیوب فیملی, کیسے ہیں سب؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ تو ابھی میں بیٹھی ہوں کچن میں, رات کا ٹائم ہے تو ابھی میں کھانا لگانے لگی ہوں. اور ابھی آج ہم نے کھانے بھی بنایا ہے گھیا چپنی, جس چیز کو پتہ ہے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا. اور ابھی رات کا ٹائم ہے اور یہ دیکھو مجھ کے بارے مینگو کاٹ کے یہاں پہ رکھا ہوا, میں نے سلاد وغیرہ کاٹی, ابھی برتن لگانے ہیں. تو پلیز میرے ویڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں, لائک کریں, سبسکرائب کریں اور میرے چینل کو بھی زیادہ سے زیادہ سپورٹ کریں. آپ سب کے سپورٹ کی مجھے بہت زیادہ ضرورت ہے, تو پلیز پلیز میرے چینل کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا. آپ سب کا بہت شکریہ جو بہن بھائی مجھے سپورٹ کر رہے ہیں, تو تھینک یو سو مچ. تو یہاں پہ جی میں نے چکن نکالا ہوا بون لیس اور اس کے ہم نے بنانا ہے سینڈوچ. تو ابھی دیکھتے ہیں سینڈوچ بناتے ہیں, برگر بنا لیتے ہیں. فی الحال میں نے چکن جو ہے وہ بون لیس نکال کے رکھ دیا ہوا ہے, اس کو پانی میں بھگو کے. اور یہاں پہ میں لگانے لگی ہوں برتن. آج ہمارے گھر میں آ رہے ہیں بھابھی کی امی, تو ابھی دیکھتے ہیں اور کیا بنانا. فی الحال میں یہ برتن وغیرہ جلدی سے لگا لیتے ہیں. میں نے بون لیس جو ہے بوائل ہونے کے لیے رکھ دیا ہوا ہے. اس پہ ڈالتے ہیں یہ نمک, تو اس میں آدھی چمچ جو ہے میں نے نمک ڈال رہی ہوں. یہ دیکھیں نمک جو ہے نا اس کے اندر بہت ضروری ہوتا ہے آپ کو ڈالنا, تھوڑا سا میں نے بچا لیا. ابھی اس کو نا اچھے سے بوائل کرنا ہے. بوائل ہونے کے بعد اور ساتھ امی کو میں نے دے دی ہے فرینچ فرائز کاٹنے کے لیے, تو امی جو ہے وہ فرینچ فرائز کاٹ لیں گی اور میں جو ہوں وہ اتنی دیر اس کو بوائل ہونے کے لیے ان کا میں رکھ دی. یہ تو بوائل ہونے کے لیے رکھ دیا ہوا ہے, میں اس کی آگ میں تھوڑی ہلکی کر دیتی ہوں. اور جو دوسرا بون لیس ہے نا اس کو میں اٹھا کے پانی میں ڈال دیتی ہوں. اور اس کے میں نے بنانے ہیں فلے, اس کی بھی میں پوری ریسیپی آپ لوگوں سے شیئر کروں گی. اور اس کو چلا میں ابھی پانی میں بھگو دیتی ہوں تاکہ یہ نا ابھی ہاتھ دھو لیتی ہوں, کیونکہ مجھے پرسنلی جو ہے نا چکن مرغی پسند نہیں ہے. تو میرے ناخن کا کیا حال ہو گیا یار, جب مہندی لگائی ہوں خراب ہو گئے. چلو تو یہاں پہ یہ دیکھیں بون لیس کچھ اس طرح ہوا ہے, لیکن ابھی مجھے جلدی تھا, ابھی میں اس کو پریسٹو میں چڑھانے لگی ہوں. اور یہاں پہ امی نے فرینچ فرائز بھی کاٹ دی ہیں, یہ دیکھو کتنے اچھے کاٹے ہیں چھوٹے چھوٹے, تو ابھی ان کو بھی فرائی کرتی ہوں. فی الحال جو ہے وہ اس کو ابھی پریسٹو میں چڑھاتی ہوں کیونکہ لیٹ ہو جائے گا, تو پھر میں نے سینڈوچ بھی بنانے ہیں. تو یہ دیکھ لیجیے میں نے پریسٹو پہ چڑھا دیا ہوا ہے, تو اب اس کو کرتی ہوں خالی. اور بھابھی کی امی جو ہیں وہ آ چکی ہیں اور میں نے ابھی دھونی ہے یہاں پہ مرغی. یہ دیکھیں تو ابھی مرغی, اور یہاں پہ میں نے بریڈ منگوائی ہوئی ہے سینڈوچ کے لیے, تو ابھی اس سے نا سینڈوچ بنائیں گے. اور ساتھ میں یہ کیا آیا ہوا ہے یہ بھی دیکھ لیتے ہیں, یہ شاید پیٹیز آئے ہوئے ہیں. ہاں تو چلیے جی ابھی فٹافٹ جو ہے میں, اور یہاں پہ نا میں نے تک بنانے بھی ہو کے رکھی. میں تکہ مسالہ کی میرینیشن کر رہی ہوں, اس کے لیے میں نے تکہ مسالہ لے لیا, تو ابھی اس کو میں اس کے اوپر لگا لیتی ہوں. ٹھیک ہے, پھر اس کی میں کرنے لگی ہوں میرینیشن. تو ابھی دیکھتی ہوں اس میں تھوڑا ہی ڈالوں گی, زیادہ نہیں ڈالوں گی. اور یہ ہے یہ لیمن, تو تھوڑا سا ہی ڈالوں گی اس میں لیمن. یہ دیکھیں زیادہ تو نہیں ڈل گیا, تھوڑا سا ڈالوں گی. خیر اس کے بعد اس میں جائے گا جی نمک. تو یہ نا کچھ اس طرح سے, یا کچن ہے چھوٹا, اس میں چیزیں جو ہیں تو
یہاں پہ جائے گا اس کے اندر نمک، اور نمک آپ جو ہے اپنے حساب سے ڈال سکتے ہیں. تو میں ابھی یہاں پہ اس میں آدھی چمچ نمک ڈال دوں گا. اس کے بعد اس میں جائے گا آئل. تو جلدی سے اس کا ڈھکن کھول دیں اور اس میں ڈال کر ایک چمچ کے قریب آئل ڈال دیا. تو کر رہی ہوں فلے، اور اس کی تو میں نے کر دی ہوئی ہے میرینیشن. ابھی یہاں پہ جلدی سے فلے کاٹ کے پھر یہاں پہ اس کی میں نے میرینیشن کر لی ہوئی ہے. اس میں نا میں نے انڈا، میدا، کارن فلور اور بیکنگ پاؤڈر، اس کے بعد لال مرچ، تکا مسالہ، سویا سوس اور یہ ساری چیزیں اس میں ڈال کے نا اس کو اچھے سے ہمیں مکس کر رہے ہیں. اور اس کے میں بنا رہی ہوں فلے. ٹھیک ہے جی، اب اس کی میرینیشن جو ہے وہ بہت سے لوگوں کو نہیں پتا. تھوڑی سی دڑا مرچ بھی اس میں ڈالی ہے. تو اب اس کی جی میرینیشن کے بعد، اس کے بعد میں آپ سب سے یہ دیکھوں گی. اس کو میں نے میرینیشن کر لیا ہوا ہے. ٹھیک ہے، ابھی اس کو میں کروں گی فرائی. اس کے لیے میں نے فرینچ فرائز اور یہ دونوں چیزیں کاٹ کے رکھ لی. ابھی اس کو چیک کرتے ہیں. اس کا میں نے چولہا بند کر دیا ہوا ہے، تو اس کو اٹھا کے ادھر رکھا. یہاں پہ دیکھیں جی، ہمارا چکن جو ہے وہ بوائل ہو گیا ہوا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ دیکھیں. ابھی میں نے نا اس کا جو آلو جو کرنا ہے وہ ابھی آپ سب کو بتا دوں. سینڈوچ میں ویسے کو بنانا پیچھے سے آ گیا اور نہیں مشتبہ میں بنانا موبائل کھول لو. یہاں اس کے اندر میں نے کھیرا، ٹماٹر اینڈ یہ والا چکن میں کاٹ کے ڈال دیا. اس کو میں ڈالے گا یہ. یہاں پہ میں کر رہی ہوں فرینچ فرائز فرائی. تو یہ دیکھیں جی، اس میں میں نے مایو، مسٹرڈ سوس اور چلی سوس تینوں ڈال دی ہیں. اب اس کو کرتی ہوں اچھے سے مکس. اور مکس کرنے کے بعد تو یہ دیکھیں جی، میں نے اس کو کر لیا ہوا مکس. اور یہ دیکھیں ذرا پاس سے دکھا رہی تھی. ٹھیک ہے، اب بابی کہہ رہی ہیں یہاں پہ چلے فرائی اور چپس میرے ہو گئے ہیں فرائی. یہ دیکھو بالکل ڈرائی ڈرائی. تو ابھی میں یہ دیکھیں جی، میں نے اس پہ لگا لیا ہوا ہے. میں اس کو بھی ایسے بند کر کے نا یہ دیکھیں میں نے سر کے اوپر لگا کے اس طرح سے بند کر لیا. مجھے یاد نہیں رہا آپ سب کو دکھانے کا. چلو ہے کوئی نہیں، ابھی میں اس ٹرے میں لگا لیتی ہوں. لگانے کے بعد پھر آپ سب سے بولتی ہوں. اور اس کو رکھ دیتی ہوں میں فریزر میں. اب جلدی سے اس کو فریزر میں رکھتے ہیں ٹھنڈا ہونے کے لیے. اور یہ مٹیریل بھی تو یہ دیکھیں جی، میں نے اس طرح سینڈوچ جو بنا کے اور ایسے لگا لیا میں. اور یہ فلے آف پینچ چائے. تو یہاں